बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूवर्स? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। तो खूबसूरत फूलों के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करती हूँ और आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आज की मेरी वीडियो थोड़ी लेंदी है, तो चाहती हूँ कि आप इसे एंड तक देखिए प्लीज़, क्योंकि मैं इसमें आपसे आज बहुत कुछ शेयर करने वाली हूँ, जिसमें मेरा जो 2020 का समर गार्डन था लास्ट ईयर का, वो शेयर करूँगी, उसका पूरा ओवरव्यू शेयर करूँगी। और दूसरा मैं माह रमज़ानुल मुबारक की कुछ बहुत प्यारी प्यारी और ख़ूबसूरत सी बातें भी शेयर करने वाली हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब मेरी इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। और चलती हूँ लेकर आपको मैं अपने समर गार्डन में, लास्ट ईयर के समर गार्डन में। तो खुशामदीद है आपको मेरे लास्ट ईयर के ये समर गार्डन में। तो देखें कैसा हरा भरा सा मेरा गार्डन हो रहा है। तो इसी खूबसूरत गार्डन की ओवरव्यू के साथ रमज़ान मुबारक की खूबसूरत माह रमज़ान की मैं आपको ढेरों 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 मुबारकबाद देती हूँ, जो कि अनकरीब हमारे ऊपर साया फ़िगन होने वाला है। तो दोस्तों, मैं आपसे इसी हवाले से कुछ बात करूँगी। तो इससे पहले सबसे पहले मैं जो आयत आपके साथ शेयर करूँगी वो कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 183 हैं, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन हम मुसलमानों से फरमाते हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ईमान, तुम पर इसी तरह रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर भी फ़र्ज़ किए गए थे, शायद कि तुम परहेज़गार बन जाओ। रमज़ान मुबारक अहले ईमान के लिए नेकियों का मौसम बहार है। इस महीने में दिल की ज़मीन तक़वा के बीज को कबूल करने के लिए आम दिनों की बनिस्बत ज़्यादा साज़गार होती हैं और नेकियों की नशोनुमा के लिए रूहानी फ़िज़ा ज़्यादा मुवाफ़िक होती हैं। एक तरफ खुदा के नूर और उसकी रहमत का नज़ूल दिलों की मुर्दा ज़मीनों में नई जान डालता है, इसी तरह इसमें ईमान का नूर और नेकी का शौक़ भी पैदा करता है। और दूसरी तरफ एक ऐसा माहौल पैदा हो जाता है जिसमें खुदा की अताअत व बंदगी का जज्बा उभरता है। दिलों में नेकी के लिए मोहब्बत और बुराई के लिए नफ़रत पैदा होती है। बड़ी तादाद में मुसलमान नेकी की तरफ रुजू करते हैं। रमज़ान मुबारक की आमद पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम को जमा करके खुतबा खुतबा इरशाद फरमाया करते थे, ताकि वो इस मुबारक महीने का शान इस्तक़बाल करें, रोज़े और नवाफिल के एहतमाम का अज़म करें और नेकी और तक़वा का ज़्यादा से ज़्यादा ज़ादरी राह फ़राहम करें। तो आइए आज हम भी इस खुतबे को सुनेंगे। मैं आपको आज उस खुतबे को सुनाऊँगी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खुतबे में इरशाद फरमाया, तुम पर एक अज़मत और बरकत वाला महीना साया फ़िगन हो रहा है। इस महीने में एक रात ऐसी हैं जो फ़ज़ीलत बरकत के लिहाज से 1000 महीनों से बेहतर है। इस महीने के रोज़े अल्लाह ताला ने तुम पर फ़र्ज़ किए हैं और उसकी रातों में क़याम को नफ़िल के दर्जे में रखा है। इस महीने में जो शख्स खुदा का क़ुर्ब हासिल करने के लिए नेकी का कोई ऐसा अमल करे जिसकी हैसियत नफिल की है, तो इसको इसका अज्र सवाब फ़र्ज़ के बराबर मिलेगा, और जो फ़र्ज़ अदा करेगा इसको इसका सवाब आम दिनों के 70 फ़र्ज़ों के बराबर मिलेगा। ये सब्र का महीना है और सब्र का सिरा जन्नत है। ये हमदर्दी गमख्वारी का महीना है। इस महीने में मोमिन बंदों का रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है। जो इस महीने में किसी रोज़ेदार को रोज़ा अफ्तार कराएगा, उसके गुनाह मुआफ़ कर दिए जाएंगे, उसको आतिश दोज़ख से निजात मिलेगी और इसको इसके अमल का अज्र सवाब रोज़ेदार के बराबर मिलेगा और ख़ुद रोज़ेदार के अज्र में भी कोई कमी नहीं आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से हर एक के पास तो सामान इफ्तार नहीं होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ये अज्र सवाब इसी आदमी को भी देगा जो दूध की थोड़ी सी लस्सी और थोड़ी पानी के घूंट पर किसी रोज़ेदार को अफ्तार करा दे। जो शख्स किसी रोज़ेदार को पेट भर कर खाना खिला दे, इसको अल्लाह ताला मेरे हौज़े कौसर से पानी पिलाएगा, फिर उसे प्यास न लगेगी यहाँ तक कि वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। तो वो देखें कितनी सारी सेल लगी हैं रमज़ान में। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस सेल से फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हम तो प्यारी बहनों बस अपने रमज़ान में खाने, मेरे ख़्याल से ज़्यादातर ख़वातीन क्या करती हैं कि हम ख़वातीन ज़्यादातर यही करती हैं, या तो शॉपिंग्स करने में लगी रहती हैं और
ہم یا تو پھر اپنے کچن میں جو ہے نا وہ بس نت نئے کھانے بنانے میں مصروف رہتی ہیں، اور اتنی قیمتی اور اتنی فائدہ والی سیل کو ہم لوگ بالکل اگنور کر دیتے ہیں۔ دنیا کی سیل کی لوٹ پڑتی ہیں تو اسے میں بھاگے دوڑے چلتے ہیں، جبکہ یہ جہاں ہماری تا حیات زندگی ہے، جنت الفردوس، اس کو ہم حاصل کرنے کے لیے کوئی بھی تگ و دو نہیں کرتے۔ جبکہ اس مہینے کا پہلا حصہ رحمت ہے، ہم رحمت نہیں سمیٹتے، درمیانی حصہ مغفرت ہیں، اسے بھی سمیٹنے کی کوشش نہیں کرتے، اور آخری حصہ دوزخ کی آگ سے نجات ہیں، اور اس دوزخ کی آگ کے نجات سے بھی ہم اپنے آپ کو بچانے کی کوشش نہیں کرتے ہیں۔ اور دوسری بڑی مسٹیک جو ہم خواتین کرتی ہیں نا، وہ اینڈ جو افطار کا وقت ہوتا ہے نا، اس وقت تک ہم کچن میں بزی رہتی ہیں، مطلب کوئی نہ کوئی کام ہمارا رہ جاتا ہے، دسترخوان وہاں سج جاتا ہے، اور ہمارے پکوڑے ہیں کہ وہ فرائی ہی نہیں ہوئے ہوتے ہیں، اور ہم اتنا قیمتی وقت جو کہ دعاؤں کا وقت ہوتا ہے وہ ہم ضائع کر دیتی ہیں۔ تو ہمیں کرنا کیا ہے پیارے بہنوں، کہ ہمیں اپنی غلطیوں کا ازالہ کرنا ہے۔ پچھلے 11 مہینے رمضان سے پہلے کے جو ہیں، ان میں جو غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں اس کی اصلاح کرنی ہے، اس کا ازالہ کرنا ہے، اور اگلی جو 11 مہینے آنے والے ہیں رمضان کے بعد کے، ان میں ہمیں بہتر سے بہترین اپنی تربیت کرنی ہے اور اپنی اصلاح کرنی ہے۔ تو پیاری بہنوں، ہمیں یہ جو افطاری کا بہترین وقت ہے نا، بالکل اینڈ افطاری کے وقت وہ کچن سے فارغ ہو جانا ہے، کم از کم 15 منٹ پہلے ہم فارغ ہو جائیں، اور ہم پھر تمام اہل خانہ کے ساتھ مل کر روزانہ ایک حدیث کا مطالعہ کریں، اور ساتھ میں دعاؤں کا اہتمام بھی کریں، کیونکہ یہ بہت قبولیت کا وقت ہے اور بہت خوش نصیبی کا وقت ہے، کہ یہ وہ وقت ہے کہ رب العالمین ہماری دعائیں رد نہیں کرتا۔ تو پیاری بہنوں، دعاؤں کا اہتمام کیجیے۔ اور ایک اور بڑی غلطی جو ہم کرتی ہیں، خواتین ہی زیادہ تر کرتی ہیں، ہر انسان کرتا ہے لیکن خواتین میں چونکہ یہ زیادہ خواتین کے اندر یہ زیادہ ہوتا ہے کہ ہم غیبت بہت کرتی ہیں۔ پیاری بہنوں، ایک حدیث میں نے پڑھی تھی، حدیث کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار تمام لوگوں سے فرمایا کہ آپ روزہ رکھیں، اور جب تک کہ میں نہ کہوں آپ افطار نہیں کریں گے۔ تو اسی طرح کچھ لوگ آئے، افطاری کی اجازت لیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت دی اور لوگوں نے افطاری کی۔ اسی طرح ایک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام آئے، اور انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ کے گھر کی دو جو خادمائیں ہیں وہ روزہ افطار کے لیے اجازت چاہ رہی ہیں، تو کیا وہ افطاری کر لے؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انہوں نے تو روزہ رکھا ہی نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کیسے؟ تو فرمایا کہ جاؤ اور جا کر انہیں قے کرواؤ، یعنی کہ انہیں قے کرواؤ۔ اور جب انہوں نے صحابہ نے وہاں جا کر قے کروائی تو پتہ ہے کیا ہوا؟ ان کی قے میں سے خون کے لوتھڑے نکلے۔ پیارے بہنوں، کیوں نکلے؟ کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو کسی کی غیبت کرتے ہوئے سنا تھا، اور انہوں نے اسی بنا پر کہا کہ ان کا روزہ نہیں ہے۔ پیارے بہنوں، ہم اتنی محنت سے روزہ رکھتے ہیں اپنے رب کے لیے، اور اپنا اتنا وقت ہم اپنے رب کے لیے لگاتے ہیں، لیکن اس میں اس طرح کی جو کچھ خرافات ہیں جس کو منع کیا گیا ہے، غیبت، حسد، بغض، کینہ، قطع تعلق، ان سب کو اگر ہم لے کر چلیں گے روزے کے ساتھ ساتھ، تو میرے بہنوں کوئی فائدہ نہیں ہے کہ ہمارا یہ روزہ قبول ہو۔ تو پلیز رمضان سے پہلے ان سب چیزوں کو بالائے طاق رکھ دیجیے، اور رمضان کے بعد بھی ان چیزوں کو بالائے طاق رکھیے، کیونکہ مغفرت کا دن صرف شب برات نہیں ہے، مغفرت کا دن پورا سال ہے، توبہ کا دن پورا سال ہے۔ تو توبہ کرتے رہیے، بغض، حسد اور کینہ اپنے دل سے نکالیے، زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے سے جڑیے، اور قطع تعلق کو ختم کیجیے، قطع رحمی کو آپ عام کیجیے، اور اپنے روزوں کو بہتر سے بہترین بنائیے۔ اور ہم انشاءاللہ میں دعا کرتی ہوں کہ ہم ان تمام خرافات سے بچتے ہوئے رمضان المبارک کا بہترین استقبال کریں گے، اور زیادہ سے زیادہ ہم قرآن کو پڑھنے کا اہتمام کریں گے، کیونکہ رمضان المبارک قرآن کے نزول کا بھی مہینہ ہے۔ ماشاءاللہ بہت سی ایسی فتوحات بھی
رمضان میں ملی ہیں، اور رمضان میں بہت پیاری سی ایک رات شب قدر بھی آتی ہیں۔ تو پیاری بہنوں، ہمیں فائدہ اٹھانا ہے ان تمام سیلوں کا جو رمضان میں اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے سجائی ہیں۔ تو پیاری بہنوں، ہمیں کرنا کیا ہے کہ رمضان میں اپنے گھر میں یا اپنے محلے میں اگر کہیں دورہ قرآن ہے تو دورہ قرآن کا اہتمام کیجیے، کیونکہ صحابہ کرام کی کو لے کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت تھی کہ ان کو تمام کو ایک طرف جمع کر کے وہ قرآن کا دورہ کیا کرتے تھے۔ تو قرآن کا دورہ کیجیے، قرآن کو سمجھ کر پڑھیے، قرآن کو اس کا حق دیجیے جو کہ ہیں۔ تو قرآن رمضان میں آپ زیادہ سے زیادہ پڑھنے کا اہتمام بھی کیجیے۔ امید ہے آپ کو میری یہ شیئرنگ پسند آئی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ہیپی رمضان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔